हमजा जबर आ, नून जबर ना, आना नून जबर ना, लाल यादिर दी नदी। ये जो अलिफ आपको नजर आ रहा है ये अलिफ लिखा हुआ है लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा, ये बात जो है वो याद रखिएगा। हम इसको आना नहीं पढ़ेंगे, आना नज़ीर पढ़ेंगे, ठीक है। वा इन्नमा आना नज़ीरुम मुबीन। अक्सर लोग यहाँ पे गलती करते हैं, इसको पढ़ते हैं आना नज़ीरुम, ये गलती अब आप ठीक कर लें। अगर आप ऐसा पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं पढ़ना चाहिए। नून के आगे जो अलिफ लिखा हुआ है इसको ऐसे नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अब आपको तफसील से बताते हैं कि ये अलिफ क्यों नहीं पढ़ा जाएगा। आपने तवज्जो से सुनना है, मैं आपको बताता हूँ कि ये तफसील से कि क्यों नहीं पढ़ा जाएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमतुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर, अकाल सलात वसलाम के सहाबा कराम रहम रिदवान और उनकी अहले बैत पर। आज के इस वीडियो के अंदर सूरह मुल्क का पार्ट नंबर 12 स्टार्ट करते हैं, पार्ट नंबर 12। तजवीद के साथ सीखेंगे, लफ्ज़ ब लफ्ज़ सीखेंगे, आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। अब यहाँ से वायाकुलूना, वाओ को पढ़ते वक्त होंठ गोल करेंगे, या का मखरज है जुबान का दरमियान ऊपर वाले तालू से लगे तो या पढ़ा जाता है, ठीक है। अगर इसको थोड़ा सा दबा के पढ़े, जोर दे के पढ़ेंगे तो ये फिर आवाज़ निकलेगी या, ये आवाज़ नहीं आनी चाहिए, ठीक है। वाया क़ाफ हरूफ मुस्तअला में से है, इसको पुर पढ़ेंगे और इस क़ाफ का मखरज है दो नुक्तों वाला जो क़ाफ है इसका मखरज है ज़ुबान की जड़ ऊपर वाले तालू के नरम हिस्से से लगे तो क़ाफ पढ़ा जाता है, क़ाफ, ठीक है। अब क़ाफ के बाद वाऊ है, वाऊ साकिन से पहले पेश हो तो वाऊ मद्दा होता है, एक अलिफ की मकदार इसको लंबा करेंगे। वाया और लाम के बाद वाऊ है, वाऊ साकिन से पहले पेश तो वाऊ मद्दा होता है, यहाँ पे भी वाऊ मद्दा है, एक अलिफ की मकदार इसको भी लंबा करेंगे। वायाकुलूना, अब इसको लूना नहीं पढ़ना, लूना मता, ता के ऊपर खड़ा दबर है, एक अलिफ की मकदार इसको लंबा करेंगे। जब ता के ऊपर खड़ा दबर हमने पढ़ लिया तो या को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मता आगे है हादल वादू, हा जो है भारी साउंड के साथ पढ़ा जाएगा, भारी आवाज़ के साथ, क्योंकि इस जहाँ जिस हल्क से ये हा पढ़ी जाती है उस हल्क का ताल्लुक सीने से है, ठीक है, इसलिए इसको भारी साउंड में पढ़ेंगे। हा, दाल का मखरज ज़ुबान का सिरा ऊपर वाले दांतों के किनारे से लगे, अंदरूनी किनारे से, तो दाल पढ़ा जाता है, दाल बगैर सिटी के। हा दल, लाम साकिन हो तो उसको कलकले से बचाना है। हा दल वादू, जब लाम के मखरज में ज़ुबान लगे तो ज़ुबान जम जाए, ठीक है, लौटनी नहीं चाहिए, फौरन लौटेगी तो कलकला हो जाएगा। हा दल वादू, वाओ को पढ़ते वक्त होंठ गोल करेंगे, इसको अब इसको वादू नहीं पढ़ना, वा वादू, आइन को क्लियर करके पढ़ना है, हमजा की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, वा वादू। आगे है नून साकिन है, नून साकिन के बाद काफ आ रहा है, हरूफ इख्फा में से यहाँ एक अलिफ की मकदार गुना करेंगे, और काफ के बाद भी नून साकिन है, आगे नून साकिन के बाद तार है, यहाँ पे भी नून साकिन का इख्फा होगा, यानी एक अलिफ की मकदार गुना करेंगे। इन कुंतुम सादिकीन, अब यहाँ पर सौद हरूफ मुस्तअला में से है, पुर पढ़ा जाएगा, सौद का मखरज यहाँ पर अक्सर लोग गलती कर जाते हैं, या तो पुर नहीं पढ़ते या फिर इसको सही मखरज से नहीं निकालते। इसका मखरज है ज़ुबान का जो नोक है फ्रंट से ज़ुबान का, ये ऊपर वाले दांतों से भी टच ना हो, नीचे वाले दांतों के किनारे से भी टच ना हो, थोड़ा सा दांतों से पीछे रख के फिर सौद पढ़ें, और इतना गैप होना चाहिए कि सीटी की आवाज़ निकल सके, क्योंकि ये हरूफ सफीरिया में से है तो सीटी इसमें आना लाजमी है, और जब इसको सौद को पढ़ेंगे तो ज़ुबान ऊपर की तरफ लाजमी उठेगी, ऊपर के तालू की तरफ, जब तक ऊपर की तरफ नहीं उठेगी स्वाद सही तरीके से अदा नहीं होगा। सौ दी क़ीन, अब इसको दे नहीं पढ़ना, दाल देर दी, काफ रुफ मुस्तअले में से अपुर पढ़ा जाएगा, एक अलिफ की मकदार लंबा किया जाए, मद मद है, ठीक है। नून पर जब वक्फ करेंगे तो नून साकिन हो जाएगा। सौ दी क़ीन, अब हम इसको पढ़ते हैं प्रैक्टिस के तौर पर।
وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اوکے اب یہاں سے نیکسٹ لائن پڑھتے ہیں، اس کو تھوڑا سا اوپر کی طرف سکرول کر لیتے ہیں. جی قاف روف مستعلیہ میں سے مخرج اس کا آپ کو میں بتا چکا ہوں. قل پر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. قل آگے ہے انما، یہاں پر نون کے اوپر شد ہے، غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار، میم کو جب لام سے ملائیں گے دونوں الف بیس میں گر جائیں گے. انما العلم، عین پڑھتے ہوئے حمزے کی آواز نہیں آنی چاہیے، علم علم نہیں پڑھنا، علم عند اللہ. یہاں پر عین کو اپنے مخرج سے نکالنا ہے، حمزہ کی آواز نہیں آنی چاہیے، عین کے بعد نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد دال ہے، حروف اخفا دال ہے حروف اخفا میں سے، تو یہاں پہ نون ساکن کا اخفا ہوگا. اللہ کے، یہ اللہ کا لام ہے ٹھیک ہے، جس کے اوپر میں نے عرض رکھا ہوا ہے. اللہ کے لام سے، یہ یاد رکھیے گا، یہ ایک میں آپ کو رول بتا رہا ہوں، اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کا لام پر پڑھا جاتا ہے، اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو بریک پڑھا جاتا ہے. جیسے اللہ کے لام سے پہلے یہ دال کے اوپر زبر ہے تو اللہ کا لام پر پڑھا جائے گا دلہ، اگر زیر ہو جیسے بسم اللہ میں آتا ہے بسم اللہ، ٹھیک ہے. اور اللہ کے لام سے پہلے پیش ہو جیسے رسول اللہ تو یہ لام بھی پر پڑھا جائے گا اگر پیش ہو تو. تو یہاں پر زبر ہے پر پڑھیں گے عند اللہ. سواد ہے، سواد پہ آپ وقف کر سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کے پاس اتنا سانس ہے آپ بھی پوری آیت پڑھ سکتے ہیں، تب بھی آپ پوری آیت کو بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں وقف نہ کرنا چاہیں تو. وَإِنَّمَا، واؤ کو پڑھتے وقت ہونٹ گول کریں گے، نون کے اوپر شد ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کیا جائے گا. آگے الف ہے، اس کے اوپر مد منفصل ہے، مد منفصل اس کی مقدار جو ہے دو سے اڑھائی الف کے برابر ہوتی ہے، لمبا کرنا ہوتا ہے، دو سے اڑھائی الف کے برابر، یعنی دو سے اڑھائی الف لمبا کرنا ہے اس کو، ٹھیک ہے. انما، اب یہاں پر سمجھنے والی بات ہے، یہ نون کے آگے الف ہے، اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ نون کے آگے الف لکھا ہوا ہے ویسے ہی پڑھا جائے گا، لیکن یہاں پہ الف نہیں پڑھا جاتا. قرآن کا یہ جو رسم الخط ہے، یعنی یہ جو لکھائی ہے اس کو رسم الخط کہتے ہیں، رسم الخط میں کچھ الفاظ ایسے ہیں جو لکھے جاتے ہیں، یعنی کچھ حرف لکھے جاتے ہیں پر پڑھے نہیں جاتے، اور کچھ ایسے ہیں جو پڑھے جاتے ہیں، سوری، جو ایسے حرف ہیں جو لکھے جاتے ہیں پر پڑھے نہیں جاتے، ٹھیک ہے. اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھیے گا کہ یہاں پر الف لکھا ہوا ہے لیکن یہاں پر الف کو پڑھیں گے نہیں، انا نہیں پڑھیں گے، انا پڑھیں گے، ٹھیک ہے. انا نذیرم، انا نذیرم مبین، نون کے بعد لال ہے، بغیر سیٹی کے پڑھیں گے اس کو، ندی، را کے اوپر، را کے اوپر دو پیش ہیں، یہاں پہ تنمین کا ادغام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ادغام یرملون، اور یہاں پہ ادغام یرملون غنہ کے ساتھ ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے، ندی یرم مبین. یہاں ایک الف کی مقدار بھی لمبا کر کے وقف کر سکتے ہیں، دو سے اڑھائی الف کی مقدار بھی لمبا کر کے وقف کر سکتے ہیں، ودے عارض وقف کی صورت میں، یعنی جب نون ساکن کو عارضی طور پہ وقف ساکن کریں گے تو اس وقت یہ مد عارض وقفی ہوگی عارضی طور پہ، ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے، نون ساکن کی وجہ سے. اور اگر آپ دو سے اڑھائی الف نہیں کرنا چاہتے پھر بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. اچھا جی آگے ہے، یہاں پر آیت شروع ہو رہی ہے لیکن ہم یہاں تک پڑھ لیں گے، آگے نیکسٹ آیت جو ہے وہ دوسرے پیج پہ ہے، وہاں سے پھر جب پارٹ جو ہے وہ 13 پڑھیں گے اس میں جو ہے وہ آ جائے گا، ٹھیک ہے. فلما، میم مشدد ہے، ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے، فا کا مخرج آپ کو پہلے کئی دفعہ بتا چکا ہوں، اوپر والے جو دو دانت ہیں ان کا کنارہ نیچے والے ہونٹوں کی تری والی جگہ پہ لگے تو فا پڑھا جائے گا، فا فا. میم مشدد ہے، فلما، ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے اور ایک الف کی مقدار لمبا بھی کریں گے اگر الف ہے. رأوہ، اب اس کو رأوہ نہیں پڑھنا، ہا پیش ہو ہوتا ہے، رأوہ، حمزہ واؤ زبر او، رأوہ، فلما، رأوہ، ٹھیک ہے. اب یہاں پر اس کو پریکٹس کے طور پہ پڑھ لیتے ہیں. قل انما العلم عند اللہ
وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ فَلَمَّا رَأَوْهُ. اب ہم اس کو لہجے میں پڑھتے ہیں. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ فَلَمَّا رَأَوْهُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. ان شاء اللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ نگہبان ہم سب کا. دعاؤں میں یاد رکھیے.